بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں شوکت نواز میر، چیئرمین مرکزی ہند تاجران مظفر آباد و ممبر جموں کشمیر جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی ڈوڈیال کے اندر پرتشدد واقعات جو حکومت اور انتظامیہ کی طرف سے آج کیے گئے ہیں، اس حوالے سے جو کال ہم نے 11 مئی کی دی ہوئی تھی اس کو ریورس کرتے ہوئے 10 مئی کی کال پورے آزاد کشمیر اور بالخصوص مظفر آباد کے اندر اناؤنس کرنے جا رہا ہوں، اور کل پورا آزاد کشمیر، میری مراد آج رات 12 بجے سے پورا آزاد کشمیر بالخصوص مظفر آباد مکمل پہیا جام اور مکمل شٹر ڈاؤن ہوگا۔ تمام اہلیان کشمیر سے میری یہ اپیل ہوگی کہ اپنے حق کی خاطر باہر نکلیں، اگر آج آپ باہر نہ نکلیں پھر آپ کی دیر ہو جائے گی اور کبھی بھی آپ اپنا حق حاصل نہیں کر سکیں گے۔